أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون یہ آیت جنگ بدر کے بارے میں نازل ہوئی ارشاد فرمایا انفال کے بارے میں لوگوں کی کراہت یا لوگوں کا ناراض ہونا جب انفال کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے لے کر کے رسول اللہ کے ہاتھ میں دے دیا تو کچھ لوگ خوش ہوئے کچھ لوگ ناخوش ہو گئے جن کے ہاتھ سے واپس لے لیا وہ لوگ قدرتی بات ہے ناخوش ہو گئے بالکل اسی طرح جنگ بدر کے لیے جب آپ نکلے تو صورتحال بالکل اسی طرح تھی کچھ لوگ ناخوش تھے کما خراج جگہ کما اس طرح ہے جس طرح انفال میں کچھ لوگ ناخوش تھے اسی طرح جب آپ کے رب نے آپ کو گھر سے نکالا جنگ کے لیے تو اس وقت بھی کچھ لوگ ناخوش تھے <تحدث> وہ نفری <فَرِقًا> کمنل مومنی نا لکار <لَقَارِهُن> ہوں کما سمجھا رہا ہوں آپ کو کما جی؟ اخرا جگ جنگ, جنگ بدر سن دو ہجری میں واقع ہوئی جنگ کا واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ رسالت معام نے جب ہجرت فرمائی مکہ سے مدینہ کی طرف تو کفار مکہ مدینہ کے مسلمانوں کو مکہ نہیں آنے دیتے تھے جواب میں مسلمان کفار قریش کا راستہ روکتے تھے جب یہ تجارت کے لیے شام کی طرف جاتے تھے شامی تجارت ان کے لیے مکہ والوں کی اقتصادی زندگی کے لیے اہم ترین چیز تھی اس کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتے تھے شامی تجارت کے بغیر شامی تجارت کے آنے جانے کا راستہ مدینہ سے گزرتا تھا اور کوئی راستہ نہیں تھا اور مسلمانوں کے زد میں ان کا قافلہ ہمیشہ ہوتا تھا کبھی کبھار چھوٹا موٹا واقعہ بھی پیش آیا آتے ہوئے جاتے ہوئے وہ لوگ جب کسی مسلمان کو دھمکی دیتے مکے جانے کے بعد تو مسلمان جواب میں یہ دھمکی دیتے کہ پھر تم کیسے جاؤ گے شام اس قسم کا ایک سلسلہ چل رہا تھا دونوں میں سن دو ہجری میں شام سے ایک بہت بڑا قافلہ واپس آ رہا تھا ابو سفیان کی سربراہی میں اس قافلے کو جاتے ہوئے کوئی واقعہ پیش آیا تھا ان علاقوں میں جہاں مسلمانوں کے وہ علاقہ مسلمانوں کے زد میں آتا ہے ان میں چھوٹا موٹا واقعہ پیش آئے تھا ابو سفیان کو شام جاتے ہوئے واپسی پر ابو سفیان کو بڑا خطرہ تھا قابلہ بھی بہت بڑا تھا مال بھی بہت بڑا تھا وہ اندازہ لگایا گیا امید. ہے کہ وہ پچاس ہزار اشرفی کا مال تھا اشرفی قیمتی چیز ہے اس زمانے میں پچاس ہزار اشرفی ایک چھوٹے سے شہر مکہ کے لوگوں کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہوتا ہے بہت بڑا اہم واقعہ ہے اس قافلے کا صحیح سلامت مکہ واپس پہنچنا ان کے لیے ابو سفیان کو خطرہ تھا کہ یہ علاقہ مکہ مدینہ کے زد سے یعنی مسلمانوں کے زد سے گزرنا ہی ہے یہاں ہم پر حملہ ہو جائیں اس علاقے میں پہنچتے ہی ابو صفیہ نے ایک آدمی بھیجا مکہ اور اس نے مکہ پہنچ کر کے چیخنا اور فریاد کرنا شروع کر دیا ان کے اپنے کچھ رسم رواج ہے وہ ادا کیا اور پھر چیخا اللہ فیمہ اللہ فیمہ کی آواز دی اور ہمارا قافلہ جو ہے وہ شام سے واپس آ رہا ہے کہ اور محمد کا لشکر اس کے اوپر حملہ آور ہونا چاہتا ہے <تصفح> یہ بات اس نے اڑا دی اس پر قریش کا لشکر تیار ہو جاتا ہے لشکر اسلام سے جنگ کرنے کے لیے ادھر خبر ملتی ہے مدینہ میں کہ وہ نکلے ہیں مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے ادھر مسلمانوں کے لیے دو راستے ہیں یا تو شام سے آنے والا جو قافلہ ہے اس کے اوپر حملہ کریں اور مال لوٹ لیں اس قافلے کے محافظ صرف چالیس افراد تھے یا تو لشکر قریش کا مقابلہ کریں لشکر قریش کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی بہرحال ادھر یہ بات واضح نہیں کی کہ مسلمانوں نے کس کا مقابلہ کرنا ہے قافلے کا مقابلہ کرنا ہے مال لوٹنا ہے پرکشش بات ہے بہت پرکشش ہے بڑا مال ہے لشکر قریش کا مقابلہ کرنا ہے پرخطر بات ہے ایک لشکر ایک گروہ پرخطر ہے اور دوسرا پرکشش ان دونوں میں ڈال ڈالتی اور معین نہیں کیا کیا کرنا ہے کس کے کس طرف جانا ہے پرخطر میں جانا ہے پرکشش میں جانا ہے درمیان میں رکھا اس لیے آگے بھی آیات کا اشارہ آتا ہے اس بات کی طرف کہ کی کیوں ان کو صورتحال نہیں بتائی دی پہلے سے م. یہ واضح کیوں نہیں کیا واضح کرنا مسئلہ میں نہیں تھا کہ اگر واضح کرتے کیا لشکر قور کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے تو پھر اختلاف ہو جاتا بدبلی پھیل جاتی اور شکست کھا کا جانا تھا وہ پرکشش چیز کا امکان جو ہے وہ برقرار رکھا اور چلایا بالآخر جب آخری مرحلے میں پہنچتا ہے تو اس وقت رسالت ماں نے فیصلہ آخری سنا دی کہ ہم نے پہلے مشورہ لیا لوگوں سے اصحاب سے مشورہ لیا اس میں اصحاب بھی ہیں یعنی انصار بھی ہیں مہاجرین دونوں سے مشورہ لیا تو کچھ لوگوں نے تو رائے دی کہ لشکر قریش سے تو ہمارا مقابلہ نہیں ہو سکتا ہم کو قافلے کے اوپر جو ہے حملہ کر کے مال لوٹنا چاہیے جواب مل گیا اس کے باوجود پوچھا ہاں جی اور کوئی کیا فرماتا ہے کسی کی طرف سے کوئی اور مشورہ انصار کی طرف کیا انصار میں سے ایک نے اٹھ کر کے کہا مراد آپ کا انصار ہے کہ انصار اپنی رائے دے کہ ہاں فرمایا انصار اپنی رائے ہماری رائے یہ ہے آپ جو حکم کریں ہم اس کے لحاظ اس پر مہاجرین میں سے مقداد کھڑے ہو جاتے ہیں مقداد جو وہ بھی انصار کی طرح بات کرتے ہیں کہ آپ جو حکم دے دیں ہم اس کے اوپر عمل کریں یہ حاضر خطبۂ حضرت زہرہ میں آپ نے مطالعہ کیا ہوگا نہیں تو ضرور مطالعہ کریں کہ انصار سے ایک خطاب کر کے ارشاد فرمایا تھا کہ انصار تمہاری بہت ساری قربانیاں ہیں تمہاری وجہ سے لشکر اسلام کو دشمن کا مقابلہ کرنا ممکن ہوا وغیرہ وغیرہ انصار کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے جی ہمیشہ ہر جنگ ہر جنگ میں بالآخر رسالت آپ نے فیصلہ دے دیا اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کہ ہم نے لشکر قریش کا مقابلہ کرنا ہے جب فیصلہ دے دیا تو مسلمانوں کی حالت غیر ہو گئی مسلمانوں میں سے کچھ کی حالت غیر ہو گئی اس لیے کہ وہ کفار قریش کا لشکر جو ہے وہ ایک ہزار افراد پر مشتمل ہے ایک, جا ایک ہزار جنگجو ہے ان کے ساتھ سات سو زیرا پوش ہے اور ایک سو گھوڑوں کا ایک رسالہ ساتھ ہے تلوار سب کے پاس یہاں اسلامی لشکر تین سو تیرہ پر مشتمل ہے صرف ساٹھ ذرا پوش ہے دو گھوڑے ہیں صرف یہ جی سو گھوڑوں کے مقابلے میں صرف دو دو گھوڑے آمنا سامنا ہوتا ہے جنگ کا پورا واقعہ میں نہیں سنانا چاہتا یہاں پر صرف وہ منظر سامنے لانا چاہتا ہوں کہ کی کن حالات میں یہ جنگ لڑی گئی اور مسلمانوں کو ان دونوں میں سے کسی ایک کے غیر یقینی صورتحال میں رکھا گیا بالآخرہ جنگ ہو جاتی ہے پتہ مسلمانوں کی ہو جاتی ہے اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تعیید غیبی ہو جاتی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ ریت کے علاقوں میں تھے اور کافر جو ہے وہ سخت زمین کی طرف ان کے لیے چلنے اور پھرنے میں آسانی تھی مسلمانوں کے ریت میں دھس جاتے تھے پھنس جاتے تھے رات کو ہو جاتی ہے بارش بارش سے وہ ریت ریتیلا ریتیلی زمین جو ہے وہ سخت ہو گئی اور اس طرح زمین جو ہے کیچڑ میں ان کے لیے مشکل ہو گئی شام صورت حال بدل گئی صبح اٹھتے ہیں تو مسلمان جو ہے وہ بہت زبردست نوئی دفاع تھا بھی سنائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا کہ ایک آیت ہے آگے وہ عید یا عیدم اللہ عہدت طاع لکم خدا کی طرف سے وعدہ ہے پہلے یہ وعدہ دے دیا تھا پہلے وعدہ دیا تھا احدت واعف دو گروہ میں سے ایک گروہ تمہارا ہاتھ لگے گا یا تجارتی قافلہ تمہارا ہاتھ لگے گا یا یہ جنگجو قافلہ جو لشکر ہے یہ تمہارے ہاتھ لگے گا فتح کی نصرت ہے نوید نصرت سنائی گئی نوید نصرت سن... سنائی گئی اور اس پر تو یقین آنا چاہیے نہیں اطمینان آنا چاہیے تھا لیکن اطمینان نہیں آیا یہ قابل مطالعہ بات یہ ہے کہ اصحاب بدر بدریون کا ایک مقام ہے اس کے باوجود آخر انسان ہے بشر ہے حالات بھی نام نہایت نامساعد اور جو قریب العہد بالاسلام ابھی تازہ تازہ مسلمان ہوئے ہیں تو کچھ لوگوں کا کمزور ایمان ہونا قدرتی بات ہے اور کچھ لوگوں نے کمزوری دکھائی چنانچہ اس آیت میں سراحت موجود ہے کما احرجہ کا رب کمن بیت کب الحق و فری قن مومنین میں مذ... سے مومن کہا ہے ان کو یہ جی غیر مومن نہیں ہے مومنین میں سے اہل ایمان میں سے ایک گروہ جو ہے وہ کراہت کر رہے تھے یہ سخت نالاں تھے کہ گھراں گزر رہا تھا کہ کیوں ہم جنگ کی طرف لے جا رہے ہیں یہ صرف کراہت نہیں بلکہ آگے ایک اور تعبیر ہے وہ واقع عجیب تعبیر ہے خصوصاً اہل بدر کے ہوتے اہل بدر بہت بڑا مقام رکھتے ہیں اس کے باوجود دیکھیں یجادلونک فی الحق بعد ما تبین حق واضح ہونے کے بعد حق سے مراد فتح و نصرت ہے کامیابی ہے فتح کے نصرت کے بارے میں اس جنگ کے بارے میں اس لڑائی کے بارے میں یہ لوگ آپ سے الجھتے ہیں بعد ما تبین واضح ہونے کے بعد فتح نصرت کی نوید سنائے جانے کے بعد بھی آپ سے الجھ رہے ہیں یہ بہت بڑی بات ان یوساکن علموت وحمی اندرون یہ ایسے لگ رہے ہیں کہ یہ لوگ موت کی طرف جو ہے وہ چلائے جا رہے ہیں یہ لہجہ کہ آپ سے یہ لوگ حق کے بارے میں مجادلہ کرتے ہیں یہ لفظ یجادلونک نہ کہ فی الحق یہ لفظ یجادلو استعمال ہوا کرتے ہیں ہمیشہ مشرقین کے ساتھ یا اہل کتاب کے ساتھ یہ آپ کے ساتھ الجھتے ہیں یہ لب لہجہ مسلمانوں کے آپس کا لب لہجہ لگتا نہیں ہے صاحب المنار نے بھی یہاں پر لکھا ہے کہ یہ لب لہجہ جو ہے وہ ایسا لگتا ہے جیسے مشرقین کے ساتھ بات ہو رہی ہے مسلمانوں کے ساتھ بات نہیں ہو رہی ہے جی وہ کہتے وہی بھی ملیق لیکن اس کے باوجود بعد میں کہتے ہیں اور حقیقت بھی ایسا ہے کہ یہ مشرکین کے ساتھ نہیں ہے خود مومنین کے ساتھ کچھ ضعیف الایمان کمزور دل لوگوں کی طرف اشارہ ہے البتہ سب لوگ ایسے نہیں تھے جیسا کہ جواب اور سوال میں پہلے پتہ چلا تھا کا انہ یوساکون الموت گویا کہ وہ موت کی طرف جو ہے وہ چلائے جا رہے ہیں وہ ہم اندرون کہ وہ موت کو دیکھ رہے ہیں یہ سامنے موجود موت ہے اور اس کی طرف لے جا رہے ہیں ایسا لگتا تھا آگے فرمایا وہ عید اور وہ وقت بھی یاد کرو یا عید کم یا عید کم اللہ اللہ نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے احد حد دو گروہ میں سے ایک کا کہ دو گروہ میں سے ایک تمہارے ہاتھ لگے گا انہا لکم تمہارا ہاتھ لگے گا وتن ان غیر شَوْكَتِ تَكُونُ لَكُمْ تمہارا یہ تمہاری یہ خواہش تھی کہ وہ غیر مصالح شوکت مسلح اسلحہ اور لاول اشکر کو کہتے ہیں اے غیر مسلح گروہ کی طرف جاننے کی خواہش تھی تمہاری اے اس طرف تو مال و دولت ہے اور یہاں جان کا خطرہ ہے مال و دولت اور جان کا خطرہ بڑا فرق ہے کون چاہتا ہے مال و دولت کے کو چھوڑ کر کے جان کے خطرے کی طرف جائیں سوائے ان لوگوں کے جو ایمان کے اعلیٰ درجے کو فائز ہے یا رسول کی نوید کے اوپر قطعی یقین آتا ہے یہ ان کو تو خطرہ نہیں ہونا چاہیے نا لیکن کچھ ضعیف العیمان لوگ تھے جن کو قطعی یقین نہیں آتا تھا بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کس طرح فتح حاصل کریں گے یہ ہماری حالت ہے یہ ان کی حالت ہے وہ تو اور تم چاہتے تھے انا غیر ذات شوکتی جو غیر مسلح قافلہ ہے تکون وہ تمہارے ہاتھ لگے وہ رید اللہ ان قلح الحق کرم اور اللہ جو ہے اپنے فیصلے سے حق کا سبات چاہتا تھا ٹھیک ویکت آداب کافرین کافروں کی جڑ کاٹ دینا چاہتا تھا ٹھیک اب اسلام کی یہاں پر حکمت جو اللہ تعالیٰ نے اختیار کیا اپنے رسول کے حکم دیا وہ یہ ہے کہ قافلے کے اوپر حملہ کرنا چالیس افراد تھے بہت آسان کام تھا اور مال و دولت بھی کافی ہاتھ آ جاتا اور یہاں غربت بھی تھوڑی سی کم ہو جاتی اسلحہ خریدتے کافر سے آئندر لڑنے کے لیے اور اس بے سر و سامانی میں آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اس طرح لوگ کہہ بھی رہے تھے کہ ان کو اپنے دین نے دھوکہ دیا ہے اور یہ موت کی طرف جا رہے ہیں بیوقوف لوگ یہ کوئی لڑائی ہے یہ کوئی مقابلہ ہے اور وہ کہاں ہم کا ان حالات میں ایک حکمت عملی یہ اختیار کی گئی کہ پہلے فیصلہ نہیں کیا فیصلہ بہت بعد میں کیا آخری مرحلے میں کیا دوسری بات جو ہے وہ لڑائی کا فیصلہ کیا قافلے میں مال لوٹنے کا فیصلہ نہیں کیا مال لوٹ جاتا وہ لوگ چلے جاتے مال چھوڑ چھاڑ کر کے وہ چلے جاتے اور پھر مکمل تیاری کے ساتھ مسلمانوں کے کا مقابلہ کرتے جنگ لڑتے اور مسلمان جو ہے وہ اچھے حالت میں نہیں تھے ایک طرف تو یہی مشرقین مکہ نہایت طاقت میں اور دوسری طرف مشرقین جو آس پاس مدینہ کے گرد و نواح میں جو قبائل ہیں سب کے سب مشرق ہے ابھی مسلمان نہیں ہوئے وہ لوگ صرف مدینہ میں مسلمان ہیں اور مدینہ سے ہٹ کے آس پاس کے قبائل میں کوئی مسلمان نہیں تیسری بات خود مدینہ کے اندر یہود جو ہے وہ مشرقین کے ساتھ ہے اندر سے نہیں تو مسلمانوں کے پاس جنگ لڑنے کے کوئی حالت نہیں تھی کہ وہ قریش والوں کا مقابلہ کرے اور پوری تیاری کے ساتھ وہ آئے اور مسلمان بہتر ہے کہ ابھی اسی وقت جو ہے ان کی جڑ کاٹ دی جائے ان کی جڑ جو ہے وہ ابو جہل وہاں پر وہ لشکر کا سردار تھا اور جنگ لڑنے سے پہلے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا انتظام ہو گیا کہ جنگ لڑنے سے پہلے رسالت آپ نے پیغام امن بھیجا اتمام حجت کے لیے ابو جہل وزت ہو گئے اس سے پہلے آتقا بنت عبد المطلب نے خواب بھی دیکھا تھا مکے میں اور خواب میں دیکھا کہ ایک پتھر آ رہا ہے اور وہ پتھر فضا میں پھٹ جاتا ہے اور پھر مکے کے ہر گھر میں کوئی نہ کوئی پتھر گرتا ہے کوئی گھر نہیں بچتا آتقہ نے وہ خواب بیان کیا تو سب لوگ پریشان ہو گئے ابو جہل سے کہا مت جاؤ یہ لڑائی جو ہے وہ اس خواب کی روشنی میں تو تمہاری فتح نہیں تمہاری شکست مت جاؤ اس نے کہا یہ بنی ہاشم کا جھوٹ ہے یہ آتقہ بنت عبد المطلیف کا خواب جو ہے وہ غلط میں جاتا ہوں اور اگر ہماری فتح ہوگی تو پھر ہم یہ کریں گے وہ کریں گے اور لوگوں میں اعلان کریں گے بنی حاشم والے جو ہے وہ سب کے سب جھوٹے ہوتے ہیں دیکھو جیسے آتقہ کے خواب جھوٹ ثابت ہوا یہ کر کے ناز نخرے میں ابوجھا ابو جہل نکلتا ہے اور آتقہ کے خواب بھی سچا خواب ثابت ہوتا ہے رسالت معاف کی فتح و نصرت کی جو نوید ہے وہ بھی صحیح ثابت ہوتی ہے ابو جہل مارا جاتا ہے اس جنگ میں اور سناجید قریش قریش کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ سب مارے جاتے ہیں ستر افراد مارے گئے یہ ستر افراد آگے آگے واقعات بھی آتے ہیں ستر افراد ان کے مارے گئے اور ستر کے قریب جو ہے وہ ان کے اسیر ہو گئے اور باقی بھاگ گئے جی چاند ایک مٹھی بھر بے سر و سامان مسلمانوں کے مقابلے میں وہ لوگ بھاگ گئے چنانچہ مسلمانوں کے لیے یہ جنگ انتہائی تقدیر ساس جنگ تھی اس جنگ سے پہلے مسلمانوں کا وجود قابل اتنا نہیں سمجھا جاتا تھا اور اس جنگ کے بعد مسلمانوں کا وجود جو ہے وہ اب وہ ثابت ہو گیا ان کا وجود جو ہے ماننے لگ گئے اور اسلام کی فتح و نصرت کے ابتدائی اینٹ ہے جنگ بدر یہایت اہم جنگ ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو اسلام کو فتح نصرت سے نوازا آگے متعدد آیات ہے ابھی سلسلہ آیتوں کا چل رہا ہے اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ فتح و نصرت میں کن کن عوامل کا اس میں دخل تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے تائید غیبی آئی تائید غیبی جو ہے وہ کن حالات میں آتی ہے فرشتے نازل ہوئے مسلمانوں کے ساتھ لڑنے کے لیے اور فرشتوں میں سے کس نے کس کو قتل کیا یہ, یہ نہیں معلوم فرشتوں کے نزول کا کیا مطلب ہے یہ ساری باتیں آئندہ مختلف آیات کی تشریح میں انشاءاللہ ہم آپ کو بتا دیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ